السلام السلام عليكم عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قل آمنا بالله وما انزل علينا وما انزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وإيسى وإيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. کہہ دو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور جو کتاب ہم پر اتاری گئی اس پر اور اس عدائب پر جو ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور ان کی اولاد پر ان کے پروردگار کی طرف سے اتاری گئی اور ان باتوں پر جو موسیٰ عیسیٰ اور دوسرے پیغمبروں کو عطا کی گئی ہم ان پیغمبروں میں سے کسی کے درمیان کوئی فرق نہیں کرتے اور ہم اسی ایک اللہ کے آگے سر جھکائے ہوئے صدق الله.